حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، هل الساعة من علم تعرف به، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ کو قیامت کے بارے میں کچھ علم ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعم یا ابن مسعود، جی ہاں اے ابن مسعود. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نشانیاں بتائیں ان میں سے کچھ نشانیاں یہ ہیں، اَن يَكُونَ الْوَلَدُ غَيْظًا، بچے غصے سے بھرے ہوں گے، وَاِن يَكُونَ الْمَطَرُ خَيْظًا، اور تیزابیت بھری جلا دینے والی بارشیں ہوں گی، وَاِن تَفِيزَ الْأَشْرَارُ فَيْظًا، اور تم دیکھو گے برے لوگ دور دور تک پھیلے ہوں گے. یا ابن مسعود، اِنَّ مِنْ أَعْلَامِ السَّاعَةِ وَأَشْرَاطِهَا اَن يُؤْتَمَنَ الْخَائِنُ وَاِن يُخَوَّنَ الْأَمِينُ، کہ لوگ ناقابل اعتبار لوگوں پر بھروسہ کریں گے اور قابل اعتبار لوگوں کو مکار سمجھیں گے. وَاِن يُصَدَّقَ الْكَاذِبُ وَاِن يُكَذَّبَ الصَّادِقُ، اور سچ بولنے والے جھوٹے اور جھوٹ بولنے والے سچے جانے جائیں گے. یا ابن مسعود، اِنَّ مِنْ أَعْلَامِ السَّاعَةِ وَأَشْرَاطِهَا، قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے، اَن تُوَاصِلَ الْأَطْبَاقُ وَاِن تُقَاطَعَ الْأَرْحَامُ، کہ آلات مواصلات مسلسل رابطہ رکھیں گے اور لوگ ایک دوسرے سے قطع تعلق کر لیں گے. دوسرے لفظوں میں لوگ گھروں میں رہیں گے اور حال دنیا ٹی وی سے معلوم کریں گے، لیکن ساتھ بیٹھے پڑوسیوں تک کی خبر نہیں ہوگی. یا ابن مسعود، ان من اعلام الساعتی و اشراتیہا ان یسود کل قبیلت منافقوہا، تم لوگ دیکھو گے منافق لوگوں کو حکومت کرتے ہوئے، و کل سوق فجاروہا، اور تم دیکھو گے کہ بدترین لوگ مارکیٹ پر قابو پا لیں گے. یا ابن مسعود، ان من اعلام الساعتی و اشراتیہا ان تزخرف المحاریب وان تخرب القلوب، تم لوگوں دیکھو گے کہ مسجدیں انتہائی خوبصورت ہوں گی لیکن دل بہت بدصورت ہوں گے. یا ابن مسعود، ان من اعلام الساعتی و اشراتیہا ان یکون المؤمن فی القبیلت اذل من النقد، کہ اے مومن بدصورت بکری سے بھی زیادہ ذلیل کیے جائیں گے جیسے ان کی کوئی وقعت نہ ہو. یا ابن مسعود، ان من اعلام الساعتی و اشراتیہا ان یکتف الرجال بالرجال والنساء بالنساء، کہ تم ایک بڑے پیمانے پر ہم جنسی دیکھو گے. انہوں نے فرمایا، تم لوگ دیکھو گے ملک الصبیان، جوان لوگوں کے پاس بے انتہا دولت ہوگی، جیسے فیس بک کا بانی زکربرگ 30 سال سے پہلے ارب پتی بن گیا تھا. اور تم لوگ دیکھو گے معامرت النساء، کہ ایسی تحریکیں چلیں گی جو عورتوں کو بد تہذیب کر دیں گی. یا ابن مسعود، ان من اعلام الساعتی و اشراتیہا ان یعمر خراب الدنیا و یخرب عمرانوہا، کہ تم دنیاوی تہذیب کو خراب ہوتے دیکھو گے، یعنی اس کی دھجیاں اڑتے دیکھو گے، یعنی تباہی بھی دنیا کی ایک تہذیب بن کے رہ جائے گی. یا ابن مسعود، ان من اعلام الساعتی و اشراتیہا، قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے، ان تظہر المعازف، کے موسیقی کے آلات کثرت سے پائے جائیں گے، تعزف علی رؤوسہم بالمعازف، اور موسیقی کے آلات لوگوں کے سروں پر ہوں گے، وان تکثر الشرط، تم بڑی تعداد میں پولیس دیکھو گے، والغمازون الہمازون، اور لوگوں کا نقل اتارنا اور ایک دوسرے کا مذاق اڑانا بہت دیکھو گے. آج اندازہ لگائیں اتنے ٹی وی ہیں کہ جن کے شوز لوگوں کی نقل کے اوپر چل رہے ہیں. کہ ابن مسعود، ان من اعلام الساعتی و اشراتیہا ان یکثر اولاد الزنا، تم دیکھو گے کہ بغیر نکاح کے اولادیں ہوں گی، وتعرض الفتن علی القلوب کالحصیر، اور فتنے ایک میٹ کی طرح انسان قلوب پر مسلط ہوں گے، عودن عودن، ان کی دو لائنیں ہوں گی، اور یہ ٹی وی سیٹ ایک میٹ کی طرح انسانیت کو فلموں میں دکھا دکھا کر تباہی تک لے کر جائیں گے، یہاں تک کہ انسان اس تشدد کا عادی ہو جائے اور پھر ان کے لیے یہ ایک نارمل بات بن جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جہنم میں جانے والے دو طرح کے لوگ ابھی تک نہیں دیکھے، قوم معهم صیات کأذناب البقر، کہ تم لوگوں کے ہاتھوں میں گائے کی دم کے جیسی چابک دیکھو گے، یضربون بها الناس، اس کے ذریعے سے وہ لوگوں کو ماریں گے،
ونساء کاسیات عاریات، اور عورتیں جو کپڑے پہنے ہوئے ہوں گی پھر بھی برائنہ ہوں گی، مائلات، وہ اپنی چال میں جھوٹی ہوں گی، ممیلات، اور لوگوں کو اپنی طرف مائل کریں گی، رؤوسہن کاسنیمت البخت، اور ان کے سر کے بال بیکٹرین کیمل یعنی اونٹ کی طرح ہوں گے، اور اس طرح کے اونٹ عربیوں کے ہاں اس وقت پائے نہیں جاتے تھے، انہوں نے تب دیکھے جب انہوں نے فارس فتح کیا، تب انہوں نے اس قسم کے اونٹ دیکھے، ایسے لوگ جنت میں داخل نہ ہوں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے لوگ نشہ آور چیزیں استعمال کریں گے اور اسے دوسرے ناموں سے پکاریں گے۔